الله أكبر الله أكبر. ہوتا ہے وہ میرے نبی کے اخلاق. آپ سب سے ایک بات کرتا ہوں, برداشت کرنا سیکھ لیں, زندگی خوبصورت ہو جائے. صرف سارے اخلاق کو میں جمع کروں ایک لفظ میں, برداشت, اور اس کو شریعت میں صبر. صبر کرنا سیکھ لیں, زندگی خوبصورت ہو جائے گی. بچیاں ساس کی شکایت کر رہی ہوتی ہیں, کبھی خاوند کی شکایت کر رہی ہوتی ہیں, کبھی اولاد ماں باپ کی شکایت کر رہی ہوتی ہے, کبھی اولاد ماں باپ کی شکایت کر رہے ہوتے ہیں. شکایتوں سے جہان بھرا پڑا ہے. آپ شکایتوں کو دفن کر کے ہونٹ سی لیں. صبر, آہ نہ کر لبوں کو سی, عشق ہے دل لگی نہیں, سینے پہ تیر کھائے جا, آگے قدم بڑھائے جا, یعنی زبان حال سے کہہ دے کہ ہاں ستائے جا. جو ستاتا ہے چپ ہو جا, جو ستاتا ہے چپ ہو جا. اللہ کی قسم آپ ایسی طاقت بنو گے کہ پہاڑ بھی راستہ دیں گے. صبر انسان کی سب سے بڑی طاقت, صبر انسان کی سب سے بڑی طاقت ہے, صبر انسان کی سب سے بڑی طاقت. الٹا کے رکھ دیتی ہے چیزوں کو. چپ رہنا سیکھ, خاموش رہنا سیکھ, درگزر کرنا سیکھ, تو آپ دیکھیں گے آپ کی زندگی میں کتنا حسن آتا ہے, کتنی زندگی میں مٹھاس پیدا ہوتی ہے. غصہ نکال دینا وقتی ایک راحت ہوتی ہے, اور پھر شرمندگی اور ندامت کے سوا کچھ نہیں ہوتا. اور پی جانا, سہ جانا, یہ آپ کو ایک عظیم و شان ہستی بنا دے گا. آپ کی دعائیں عرش سے جا ٹکرائیں گی. چپ رہنا ان بچوں کو سکھائیں, خاص طور پر اپنی بیٹیوں کو چپ رہنا سکھائیں. کہ میں دکھ سے کہتا ہوں, میرے دیش کا سسرالی معاشرہ ظالم ہے, ظالم ہے, ظالم ہے. اس میں نہ کوئی نمازی کی قید ہے, نہ بے نمازی کی, نہ دیندار کی, نہ بے دین کی, نہ کسی پردے والے گھر کی, نہ بے پرد گھر کی. سسرالی معاشرہ بہت ظالم ہے, بہت ظالم ہے.